رضی اللہ تعالیٰ اس کی عرصہ یہ برتن کتنا سفید روشن چمکدار ہے، اس سے میں عمر یہ کہتا ہوں کہ یہ دنیا اور یہ کائنات بہت روشن بہت چمکدار، یہ پیسے کی چمک، کرسی کی چمک، دولت کی چمک، یہ اس برتن سے زیادہ ہے. اور فرمایا کہ دنیا کا اقتدار جس کو مل جائے اس کو شہد میں اتنا مزہ نہیں آتا جتنا اس کو کرسی اقتدار پر مزہ آتا، کیونکہ وہ آدھی دنیا پر حکومت کی تھی تو ان حالات کے مطابق. لیکن آگے فرمایا جس کو اللہ اقتدار دے دے جتنا بھی دے دے وہ اپنی اقتدار میں کسی پر ظلم نہ کرے یہ بال سے زیادہ باریک، اور انصاف کرے یہ بال سے زیادہ مشکل کام. دنیا دنیا کی چمک برتن سے زیادہ، اور اس کا مل جانا یہ شہد سے زیادہ مٹھاس والا، اور اس پہ انصاف کرنا یہ بال سے زیادہ باریک. عثمان غنی رضی